سندھ ہائی کورٹ کراچی جے حکم تے سمنا آباد جے لائے کیما گم تھل شہری ظفر عباس بازیاب تھی عدالت پہنچی پیو اواں کے ناچن آگاہ کندا ہلاؤں سرکاری وکیل جو چوڑ ہو تو عدالت شہری جی بازیابی لائے آئی جی سندھ کے طلب کیا ہو آئی جی سندھ پیش نہ تھو پر شہری اچھی ویو ہے شہرین جے بلا جواز گمشدگی تے عدالت پارا پولیس اختیار تے کاوڑ جو اظہار کیا ویو عدالت پارا اے آئی جی لیگل تے کاوڑ جو اظہار کندے چیو تو کم کندا کریو کم عدالت کے یہ مجبور چھو کندا آیو ناظرین واں کے آگاہ کندا لوں اہم خبر کا سندھ ہائی کورٹ کراچی جے حکم تے سمنا آباد جے علاقے ماں گم تھل شہری ظفر عباس بازیاب تھی عدالت پہنچی ویو سرکاری وکیل جو چڑھو تو عدالت شہری جی بازیابی لائے آئی جی سندھ کے طلب کیا ہو آئی جی سندھ تو پیش نہ تھو پر شہری اچھی ویو ہے شہرین جے بلا جواز گمشدگی تے عدالت پارا پولیس اختیار تے کاوڑ جو اظہار کیا ویو عدالت پارا اے آئی جی لیگل تے کاوڑ جو اظہار کندے چھو تو کم کندا کریو کم عدالت کے یہ مجبور چھو کندا آیو ناظرین اہم خبر اواں سان شیئر کندا ہلاؤں سندھ ہائی کورٹ کراچی کے حکم تے سمنا آباد علاقے ماں گم تھل شہری ظفر عباس بازیاب تھی عدالت پہنچی ویو سرکاری وکیل جو چوڑ ہو تو عدالت شہری جی بازیابی لائے آئی جی سندھ کے طلب کیا ہو آئی جی سندھ تو پیش نہ تھو پر شہری اچھی ویو ہے شہرین جے بلا جواز گمشدگی تے عدالت پارا پولیس اختیارن تے کاوڑ جو اظہار کیا ویو سندھ ہائی کورٹ کراچی کے حکم تے سمنا آباد کے علاقے میں گم تھل شہری ظفر عباس بازیاب تھی عدالت پہنچی ویو انہی حوالے سے وجہ تفصیل سے رابطہ کرا کراچی میں سن ٹی وی نیوز رپورٹر سکندر بھٹو سا جی سکندر اپڈیٹ کچو نے خبر چوالے سا باقی طرح سندھ ہائی کورٹ کی برکنی بیچ ہے جسٹس اقبال احمد کلور تے بدل سندھ ہائی کورٹ کے حکم تے سمنا آباد والے علاقے میں گم تھل شہری ظفر عباس بازیاب تھی عدالت میں پہنچی ویو عدالت میں جو ہے تو سرکاری وکیل چھو تا گم تھل شہری جی بازیابی جی ہے تا وہ تھی وئی ہے اج آئی جی سندھ کے عدالت طلب کیا ہو پر آئی جی سندھ پیش نہ تھو گم تھل شہری جو ہے تو وہ عدالت میں پیش تھو ہے درخواست گزار کے وکیل چھو تا سر ہی بازیابی عدالت کے حکم تے تھی ہے عدالت جو ہے تا ان تے گم شدہ جو شہری شہری ہوئے ان تے چاہے تو بلا جواز گم شدگی جے کی ہے تو وہ تھی رہی ہے عدالت جو کو ہے تا پولیس تے کاوڑ سخت کاوڑ جو اظہار کیو گم چل شہری جے کو ہے تا وہ کو بے ان جلائے مسئلہ ہو جے کا بے ڈوہا یا کا بھی شایا یا کا مجبوری یا ان بابت جو کو ہے تا عدالت کے آگاہ کیو ونجے عدالت اے آئی جی لیگل تے سخت کاوڑ جو اظہار کیو عدالت چھو تا جکڑے کو ڈو کیو سس تا ان کے گرفتار کرے تا ان کے ان جی گرفتاری ظاہر کیو ونجے جسٹس اقبال احمد کلوڑے چھو تا پر اواں جو کو ہے تا کہیں بھی قسم جی گمشدگی بابت کو بھی کم نہ کرے رہا آیو صرف عدالتن میں اچھی کرے یہ بس بیان بازی کندا آیو جسٹس اقبال احمد کلوڑے جو ایڈیشنل آئی جی لیگل کے ایو بے چوان ہوتا جکرے شہری جی بازیابی تھیے تھی یا نہ تھی تھیے تا پوئے بے جکو ہے تا آوان جکو ہے ان بابت عدالت کے آگاہ کرو عدالت چو تا سا آئی جی کے گھرائیں دا سی پوئے خبر پوندی تے گم تھل شہری بازیاب تھین تھا یا نہ جسٹس اقبال احمد کلوڑ چو تا سا قانون جے مطابق کام کرے رہے آئیوں اساں جی اکھ جے کیا ہے تا ڈسی رہی ہے عدالتن جو اکھیوں جے کہن تو وہ بند نہ ہیں اساں جے کوہت ہمیشہ اکھیوں کھلی رکھندا آئیوں جسٹس اقبال احمد کلوڑ ایو بچو تا پولیس جو یہ تاثر جو کو ہے تا وہ بیان عدالتن نے انہن جو تاثر غلط ونجے تو عدالت چو تا انصاف جی فراہمی کے یقینی بنایا ونجے
जस्टिस इकबाल अहमद कलोड़ जो इहो बि चवणो त असां कानून खे फॉलो कंदा आहियूं ऐं इंसाफ़ जी फरहमी जेकी आहे त उहा ज़रूरी जेके लाज़मी करार ॾींदा आहियूं, तंहिं करे अव्हांखे बि उन ते अमल करणु घुरिजे। जस्टिस इकबाल अहमद कलोड़ चयो त असां जूं अदालतूं जेके आहिनि त उहे बंदि न आहिनि ऐं खुलियल आहिनि, तंहिं करे को बि गुमशुदा शहरी आहे त हुनखे बाज़ियाब करे अदालत में पेश कयो वञे ऐं रिपोर्ट अदालत में पेश कई वञे। अदालत गुम थियल शहरी ज़फ़र अब्बास जी बाहिफ़ाज़त वापसी ते संदसि दरख़्वास्त जेकी आहे त उहो ओकलाए छॾी आहे। ठीकु आहे सिकंदर, नवाले सां आगाही ॾियण जे लाइ महिरबानी अवांजी।